علیکم ساری یہ کوئے دراغ آلے ہیں ٹریبل ایریا راجنپور دربارس کی شہر و شہلی ایدا تقریباً 150 زیادہ بلو ہاں سکول ہے اشد ضرورت ہیں میں علاقہ عرش اش محروم ہے روڈا سکولا ہسپتالا ایدا شکاں کوئی امرجنسی ہے بھی راجنپور مرگو 150 کلومیٹر ہیں کوئی مار راجنپورا سرکاری ہسپتالا وستار وگی بھی اور تقریباً سر دومی خبرش کہ مار روڈ ہے بعض بنیادی میں ضروریات روڈ ہیں سکول ہیں ہسپتال ہیں بلوانی مستقبل تباہ بھی گئے ایشان روڈ ہے اشد ضرورت ہیں مہربانی خان سردار روڈ ہے اور سکول ہے میں سردار عثمان بلتارا درخواست ہے کہ ہمارے سی ایم صاحبہ میں درخواست ہیں اور وزیر اعظم صاحبہ بھی میں درخواست ہیں کہ ہمارے سکول ہے دائے بلوانی مستقبل بنا تباہ مویہ